सबक आमोज़ स्टोरीज़ के मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे एक दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप हमारे व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। 1000 सब्सक्राइबर होने पर आपको व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप का लिंक शेयर किया जाएगा। अब वो हर महफ़िल की जान बन गई थी। इसके बगैर महफ़िलें वीरान लगती थी। मीना की बोलियां बहुत लगती थी और हर रात इसका सौदा होता था। वो हर रात दुल्हन की तरह सजती और कोई लुटेरा आता, इसकी इज्जत से खेलकर सुबह में चला जाता और फिर से वो बेवा हो जाती। हर रात इसकी सेज सजती लेकिन उजड़ने के लिए। अब मीना को अपने वजूद से घिन आने लगी थी। इसको अपने आप बोझ लगने लगता था। वो हर रोज़ गुनाह के दलदल में धंसती जा रही थी। मीराबाई मीना से बेहद खुश थी क्योंकि इसके कोठे में रात दिन अब पैसों की बारिश होती थी। वो मीरा के हर नखरे उठाती थी और अब वो इस पर सख्तियाँ नहीं करती थी। हर चीज़ की इजाज़त दे रखी थी और उसके लाड उठाती थी। इसके लिए उम्दा बनारसी साड़ियाँ खरीदती, भारी जेवर और नित नई सिंगार के सामान खरीदती। मीना को अब मर्द से ज़ात से नफ़रत हो गई और वो समझती थी कि इसकी बर्बादी में मर्द का ही हाथ है। कभी कभी वो खुद को कोसती और गंदी गंदी गालियाँ देती। वो दुनिया की अयारी और मक्कारी से अच्छी तरह वाकिफ़ हो चुकी थी। एक दिन वो मीराबाई के पास बैठी पान बना रही थी। मीराबाई ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, मीना, नवाब ज़हीर साहब आज तुझसे मिलना चाहते हैं। आपको जो ठीक लगे वो करिए। मीना ने इनकी तरफ पान बढ़ाते हुए कहा, ठीक है तो आज रात तैयार रहना। और हाँ, मैंने तेरे लिए कुछ कपड़े लिए हैं, आजा तुझे दिखाती हूँ, तुझे पसंद आएंगे। मीराबाई ने पान लेकर मुंह में डाल लिया और इसका हाथ पकड़कर इसको अपने कमरे में ले जाते हुए कहा, मुझे आप पर भरोसा है, आपने मेरे लिए जो भी पसंद किया होगा वो अच्छा ही होगा। मीना ने मुस्कुरा कर कहा और मीराबाई प्यार से इसकी तरफ देखने लगी और अचानक अपना तवाज़ुन संभाल नहीं सकी और मीना ने इसे दोनों हाथों से संभाल लिया। मीराबाई बेहोश हो चुकी थी। मीना काफ़ी डर गई थी। इसने ज़ोर से आवाज़ दी, नीलम, कमली, तानिया, जल्दी से सब आओ। सब लड़कियां नीचे आ गई। सब मीराबाई को बेहोश देखकर घबरा गई। सलीम को बोलकर जल्दी हकीम साहब को बुलवाओ लाओ। नीलम ने घबरा कर कहा, कितनी बार कहा है दवाई वक्त पर ले लिया करो, पर मेरी बात कोई सुनता ही नहीं। मीना ने गुस्से में कहा और सब लड़कियां बेहोश मीरा को होश में लाने की कोशिश करने लगी। हकीम साहब थोड़ी देर में आएंगे। हकीम साहब ने महज कमज़ोरी का कहकर दवाई तब्दील कर दी। मीराबाई दिल की मरीज़ा थी और वो हमेशा एक पुराने हकीम से दवाई लेती थी। कुछ देर बाद मीना को कुछ ज़रूरी हदायत देकर चले गए। सब लड़कियां मीरा के कमरे में बैठी रही, इसके होश में आने का इंतज़ार कर रही थी। आज मीना भी काफ़ी उदास थी। मैंने इनसे हमेशा कहा अपना ख्याल रखा करें, इनकी अब उम्र होती जा रही है, तानिया ने उदास लहजे में कहा और बाकी सब लड़कियां भी उदास निगाहों से बेहोश मीराबाई को देखने लगी। क्या सोच रही हो मीना? अभी तुम्हारे पास सुनहरा मौका है, तुम इस कोठे से भाग जाओ और अपने गांव वापस चली जाओ। चंपा ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, भागकर कहाँ जाओगी? अपने गांव? वहाँ भी एक दरिंदा मेरा इंतज़ार कर रहा है। यहाँ से निकलूँगी तो शायद किसी और कमाल साहब के हाथ लग जाऊँ और वो मुझे दुगनी कीमत में किसी कोटे में फ़रोख्त कर देगा और मैं वापस से तवाइफ बन जाऊँगी। खैर, अभी मैं फ़िलहाल एक मशहूर तवाइफ हूँ। अब मैं जहाँ भी जाऊँगी मेरे चेहरे पर बदनामी की कालक लगी रहेगी। तुझे पता है ये दुनिया, मैं जहाँ भी जाऊँगी वहाँ एक भेड़िया मिलेगा जो मुझे अपने हवस का शिकार बनाएगा। इसलिए मेरे लिए अब ये कोठा ही ठीक है। इस चार दीवारी के अंदर ही मेरी इज्जत लूटनी है, बाहर तो इज्जत नहीं होगी। मीना ने तलख सी हंसी के साथ कहा और सब लड़कियाँ एक दूसरे का मुँह देखने लगी। देख कमली, ये वही मीना है जो पहली बार आई थी तब रो रही थी और कितनी बार भागने की कोशिश की। जब पहली बार इसकी इज्जत का सौदा हुआ था तब ये कितना रो रही थी। मीराबाई ने इसको 2 थप्पड़ मारे थे और पूरे एक दिन के लिए कमरे में बंद कर दिया था। इसकी ऐसी हालत की थी कि हम लोगों को इस पर तरस आने लगा। अब देखो कितनी समझदार हो गई है, कितनी बड़ी बड़ी बातें करती है। शाहिदा ने कमली की तरफ इशारा करते हुए कहा।
اور کملی مینا کی طرف دیکھنے لگی۔ مینا اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کے قریب بستر پر بیٹھ گئی اور موضوع بدلتے ہوئے کہا، آپ ہوش میں کب آئیں گی؟ اور آپ اب ٹھیک تو ہیں نا؟ میں بالکل ٹھیک ہوں اور مجھے ہوش بہت پہلے آ چکا تھا۔ میں بس آنکھ بند کیے تم سب لوگوں کی باتیں سن رہی تھی۔ اور مینا اتنی سمجھدار کب سے ہو گئی؟ اور تم سب، میں تو عش کر رہی ہوں اور مجھے تم سبھی سے رشک ہو رہا ہے۔ صحیح کہا، بالکل۔ تم لوگوں نے ہر بار عورت غلط نہیں ہوتی، مرد بھی برابر شریک جرم ہوتا ہے۔ ہم طوائف تو ایسے ہی بدنام ہیں، وہ سنا ہوگا۔ عورت بد کردار تھی صاحب، لیکن مرد اس کے پاس شریف جاتے تھے، میرا بائی نے کہا۔ اور سب لڑکیاں ایک دوسرے کا حیرت سے منہ تکنے لگی۔ سب سوچ رہی تھی کہ کیا یہ وہی میرا بائی ہے جو کافی سختی کرتی تھی؟ کوئی لڑکی یا عورت یہ نہیں سوچتی کہ وہ اپنی عمر جسم فروشی میں گزار دے گی۔ کوئی عورت شوق سے طوائف نہیں بنتی۔ وقت، حالات اور زمانے کے ظلم سے لوگ اس پیشہ اختیار کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایک مظلوم لڑکی یعنی میرا بائی کی کہانی تمہیں بتاتی ہوں۔ میں نے آج تک کسی کو اپنے بارے میں نہیں بتایا۔ سب مجھے ایک طوائف سمجھتے ہیں اور سوچتے ہیں میں اس کوٹھے کی مالکن ہوں، لیکن اس سے پہلے میں بھی ایک عام لڑکی تھی جس کے حسین خواب تھے۔ چلو آج میں تم لوگوں کو اپنی کہانی بتاتی ہوں۔ میرا بائی نے ایک سرد آہ بھری اور کہا۔ مینا اس کے قریب ہی بیٹھی تھی، حیرت کے سمندر میں غوطے کھا رہی تھی۔ سب لڑکیاں میرا بائی کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ میرا بائی تکیے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور میرا بائی نے کہنا شروع کیا، میرا تعلق راجپوت گھرانے سے تھا۔ میرا نام میرا سنگھ راجپوت تھا۔ یہ ایک کوٹھا کبھی میرے باپ کی جاگیر ہوا کرتا تھا۔ میرے بابا نے مجھے گھر میں ہی تعلیم دلوائی تھی۔ وہ اس زمانے میں لڑکیوں کو باہر مدرسہ یا پاٹھ شالہ بھجوانے کے خلاف تھے۔ اماں کی موت کے بعد میرے بابا کسی طوائف کے پھیر میں پھنس گئے اور ان کا عشق اس حد تک بڑھ گیا کہ وہ اس طوائف کو گھر لے کر آ گئے اور بیوی بنا لیا۔ مجھے لگا شاید مجھے ماں کا پیار دوبارہ مل رہا ہے، پر ایسا کچھ نہیں۔ اپنی ماں ہی ہوتی ہے، وہ تو سوتیلی تھی، اس نے میرے اوپر بہت ظلم کیے۔ بابا کے انتقال کے بعد میری سوتیلی ماں نے کوٹھی کو کوٹھے میں تبدیل کر دیا اور مجھے زبردستی جسم فروشی کے دلدل میں دھکیل دیا۔ اس دن میں بہت روئی، چیخی چلائی، ہاتھ پیر جوڑے، گڑ گڑائی، لیکن میری سوتیلی ماں کو مجھ پر رحم نہیں آیا اور مجھے کمرے میں دھکیل کر کسی وحشی کے حوالے کر دیا۔ یہ سلسلہ جاری رہا اور میں میرا بائی بن گئی۔ میں کافی سنگ دل اور بے مروت ہو گئی۔ پھر میری سوتیلی ماں کے مرنے کے بعد میں نے پورا کوٹھا سنبھال لیا اور پھر میں پورے شہر میں میرا بائی سے مشہور ہو گئی۔ پھر میری سرپرستی میں بہت لڑکیاں آئیں اور میں نے ان کے ساتھ سختیاں اور بے رحمی سے پیش آنے لگی۔ یہ تھی میری کہانی۔ ہر طوائف کی کہانی ہوتی ہے، اور میری بھی یہی کہانی ہے۔ سب لڑکیاں دھیان سے میرا بائی کی ایک ایک بات سن رہی تھی۔ سب لڑکیاں خاموش تھیں۔ کچھ دیر بعد میرا بائی نے کہا، تمہیں کیا لگتا ہے ہم عورتیں خوشی سے سب کرتی ہیں؟ سب کی کچھ نہ کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں۔ کوئی میرے کوٹھے سے میری لڑکیوں کو خرید کر جاتے اور نکاح کرتے ہیں، 7 پھیرے لے کر کچھ دن تک اپنے پاس رکھتے ہیں، جب سہاگ رات کے مزے لوٹ لیتے ہیں یا کچھ دن تک مزے پورے کرتے ہیں، پھر طلاق دے کر چھوڑ دیتے ہیں اور وہ لڑکیاں پھر سے واپس میرے کوٹھے میں آ جاتی ہیں طلاق کا داغ لے کر۔ میرا بائی خاموش ہو گئی اور سب لڑکیاں کبھی ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتی، کبھی میرا بائی کو دیکھتی۔ تھوڑی دیر بعد سب واپس اپنے کمرے میں آ گئی اور مینا بھی اجازت لے کر اٹھ گئی۔ آج رات کو میرا بائی نے سب لڑکیوں کو چھٹی دے رکھی تھی۔ آج رات کوئی بھی مرد ان کے کوٹھے میں نہیں آئے گا۔ میرا بائی نے یہ شام کو اعلان کروا دیا تھا۔ صرف شام کو تھوڑی بہت محفلیں جمیں گی۔ آج مینا نے بھی میرا بائی سے کہہ دیا تھا کہ وہ آج نہ ناچے گی اور نہ ہی کوئی موسیقی پیش کرے گی۔ آج میرا بائی نے اس کی بات مان لی۔ آج مینا کی جگہ کملی اور تانیہ رقص اور عمدہ موسیقی پیش کرنے والی تھی۔ آج میرا بائی نے سب کو اجازت دے رکھی تھی، لیکن صرف آج، کل سے پھر وہی پرانا دھندا۔
آج رات کوئی مرد کسی بھی کمرے میں نہیں رہے گا۔ اور مینا نے سوچا آج اچھا موقع ہے۔ وہ شام ہوتے ہی میرا کے کمرے میں چلی گئی۔ میرا بائی تکیے سے ٹیک لگائے آرام کر رہی تھی۔ مینا کو دیکھتے ہی وہ چونک پڑی، کیونکہ مینا آج سادے یعنی سفید ساڑی پہنے ہوئے تھی۔ کوئی زیور اس نے نہیں پہنا تھا۔ بال کی چوٹی کر کے رکھی تھی اور آج چہرہ ایک دم سادہ تھا اور سپاٹ تھا۔ آج وہ دنیا کی حسین لڑکی لگ رہی تھی۔ یہ کیا حال بنا رکھا ہے تو نے؟ میرا بائی نے غصے میں کہا۔ آج میں ایک دن بیوہ عورت کی طرح گزارنا چاہتی ہوں، مینا نے درد بھرے لہجے میں کہا۔ میرا بائی غصے سے چلائی اور اپنے بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔